نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا آخر عشرے میں، یعنی تیسرے عشرے میں اللہ رب العزت ہر دن بنو کلب کی بکریوں سے زیادہ جہنمیوں کو خلاصی عطا فرماتے ہیں۔ بنو کلب کی بکریاں ایک روایت میں آیا ہے 70,000، لیکن عربوں کا یہ ایک انداز ہوتا تھا کہ ان گنت لا تعداد، جس کو شمار نہ کر سکے، نہ گنتی کی جا سکے، ایسی چیز کو کہتے 70,000، یعنی جس کا اندازہ ہی نہیں کیا جا سکتا، جس کو گنا ہی نہیں جا سکتا، کاؤنٹنگ ممکن ہی نہیں ہو سکتی، ایسے کو عربی میں کہتے ہیں 70,000 سے زیادہ۔ یعنی اللہ رب العزت ہر دن اتنے لوگوں کو جہنم سے نجات عطا فرماتے ہیں جن کی کاؤنٹنگ ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ امت محمدیہ کے لیے خاص فضل ہے۔ ایک اور روایت ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک فرشتہ بنایا ہے جس کا آدھا جسم تاریکی یعنی اندھیرا ہے اور آدھا جسم نور یعنی روشنی ہے، اور ایک اور فرشتہ بنایا ہے جس کا آدھا جسم آگ ہے اور آدھا جسم برف ہے، اور ایک اور فرشتہ بنایا ہے جس کا آدھا جسم سونا ہے اور آدھا جسم چاندی ہے، ایک اور فرشتہ بنایا ہے جس کا آدھا جسم ہوا ہے اور آدھا جسم مٹی ہے۔ یہ فرشتے کیا کرتے ہیں، ان کا کام کیا ہے؟ یہ چاروں فرشتے مل کر امت محمدیہ کے گناہوں پر روتے رہتے ہیں، خاص فرشتے، خاص اجسام، اور پھر ان کو ایک خاص کام کے لیے اللہ نے متعین فرما دیا کہ امت محمدیہ کے گنہگاروں پر روئیں۔ مطلب یہ کہ تاکہ اللہ کی رحمت، اللہ کی مغفرت اور اللہ کی توجہ مبذول کرا سکے، تاکہ امت کے جو گنہگار ہوں ان کی مغفرت ہو۔ اللہ رب العزت نے ان کو پیدا کیا اور ان کو اس کام کے لیے لگایا کہ وہ گنہگاروں کی مغفرت طلب کریں، ان پر روئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ خود سوال کرتے ہیں کہ تم کیوں روتے ہو؟ تو وہ کہیں گے اے اللہ، ہم امت محمدیہ کے گنہگاروں پر روتے ہیں، کیا آپ ان کی مغفرت فرما دیں؟ اللہ رب العزت فرمائیں گے کیا میں نے انہیں رمضان المبارک عطا نہیں کیا؟ وہ کہیں گے اے اللہ، ضرور عطا کیا ہے، آپ نے تو رمضان عطا فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت فرمائیں گے رمضان میں ان کے لیے ہر دن میں 5 مرتبہ اپنی رحمت ڈالتا ہوں۔ اللہ رب العزت ایک دن یعنی رمضان کے ہر دن 5 مرتبہ اپنی رحمت نازل فرماتے ہیں، گویا رمضان صرف مغفرت کا مہینہ ہے، اللہ رب العزت کے نزدیک ہونے کا مہینہ ہے، اور اللہ رب العزت غفور رحیم ہیں، معاف کرنے والے ہیں۔ صرف اللہ کے قریب کوئی چلا جائے تو اللہ رب العزت اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں، اسے پسند کر لیتے ہیں۔